अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। 2 दिन पहले 9 मई के 25 मुल्जिमान को मिलिट्री कोर्ट्स की तरफ से सजाएं सुनाई गई। ये एक्सपेक्टेड भी था, इस पर बात भी चल रही थी, लेकिन हैरान कुन तौर पर जैसे ही ये सजाएं सुनाई गई उसके बाद लोकली तो रद्द अमल आया। लेकिन जो लोग यूरोप को जानते हैं, यूरोप के वर्किंग मैकेनिज्म को जानते हैं, जो मगरबी दुनिया को जानते हैं, वो हैरान रह गए। गुज़श्ता रोज़ इतवार का दिन, क्रिसमस से 2 दिन पहले, ये वो वक्त होता है जब यूरोप सो जाता है, छुट्टी पर चला जाता है, मौजूद नहीं होते। यूरोपियन यूनियन की तरफ से एक बहुत ही सख्त स्टेटमेंट आई है। पाकिस्तान के सफारतकार वाज़े तौर पर बड़े परेशान नज़र आते हैं कि 28 ममालिक उनके वज़राए ख़ारजा से, उनके फ़ॉरेन ऑफिस से इसका अप्रूवल लेना, जो लैंग्वेज इसमें इस्तेमाल की गई है उसमें क्या पाकिस्तान का कोई ऐसा दोस्त मुल्क नहीं था कि GSP प्लस स्टेटस पाकिस्तान का रिवोक करने के हवाले से ढके छुपे अल्फाज में एक थ्रेट मौजूद था। ये रद्द अमल कम था, धमकी ज़्यादा दिखाई देती है कि पाकिस्तान अगर जारी रखना चाहता है कि वो फ़वाइद हासिल करता रहे, GSP प्लस स्टेटस जो पाकिस्तान को मिला, जिसके बाद तकरीबन $8 अरब का ज़र मुबादला, कीमती ज़र मुबादला पाकिस्तान को मिलता है। गुज़श्ता कुछ अरसे में पाकिस्तान की 66% मसनूआत यूरोपीय मंडियों तक आसान रसाई उनके ज़ीरो टैरिफ के ऊपर मौजूद है। क्या ये स्टेटस बरकरार रह पाएगा? पाकिस्तान की असेसमेंट क्या है? जबकि वज़ीर दिफा ये कहते हैं कि 9 मई के दीगर मनसूबा साज़ों को, मास्टर माइंड्स को भी सज़ाएँ सुनाई जाएंगी। नॉर्मल कोर्ट्स में ये सब कुछ हो तो उसमें कोई एतराज़ नहीं है मगरबी दुनिया को, लेकिन अगर मिलिट्री कोर्ट्स में ये मामला जाता है तो फिर गुज़श्ता रोज़ के बयान ने बड़ी हद तक चीज़ें वाज़ेह कर दी हैं कि पाकिस्तान के लिए बैनुल-अक़वामी सतह पर बहुत से मुश्किलात आ सकती हैं। क्या है हुकूमत की इस मामले पर तैयारी? इस हवाले से भी बात करेंगे। और फिर कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके फाइनली हम ये देख रहे हैं कि हुकूमत और अपोजिशन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज नज़र आई, उनके इत्तेहादी नज़र आए कि वो बैठे हुए हैं सियासी जमातों के साथ और मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हो गया है। उसको मस्बत करार दिया जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि स्पीकर कौमी असम्बली ने इसका खैर मकदम किया है, दीगर सियासी जमातों ने खैर मकदम किया है। कुछ गुफ्तगू की राना सनाउल्लाह साहब ने इस हवाले से क्या कहा, सुनिए। मुज़ाकरात में हुकूमत की तरफ से 7 जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से 3 लोग कमेटी में शरीक हुए। इजलास जाहिर है कि पहला दिन था, बेनतीजा ही ख़त्म होना था, लेकिन एलामिये में मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफाक किया गया। असद कैसर साहब ने क्या बताया कि किस किस्म के मुतालबात सामने रखने जा रहे हैं। असद कैसर साहब ने क्या कहा, सुनिए। राजा परवेज़ अशरफ ने मुज़ाकरात के हवाले से बताया कि तहरीरी तौर पर अपोजिशन चार्टर ऑफ डिमांड्स अपने क्या मुतालबात हैं वो 2 तारीख को सामने रख देगी। क्या कहा राजा परवेज़ अशरफ ने, सुनिए। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसके जो बुनियादी मुकदमात हैं जिस बारे में सबसे ज़्यादा शोर मचाया जाता रहा, साल 2024 में 8 फरवरी का इलेक्शन का मामला था। हमने देखा कि जब वो मामला पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के सामने पहुंचा तो तहरीक इंसाफ के वकील हामिद खान साहब वो माजरत करते हुए नजर आए कि मेरी तैयारी नहीं है। यानी वो केस जिसके बारे में आप पूरा साल गुफ्तगू करते रहे, जब उस पर एजिटेट करने का, उस पर दलाइल देने का, उस पर सबूत सामने रखने का मौका आया तो उस वक्त हामिद खान साहब जो हैं वो कन्नी कतराते हुए नजर आए। और आज हैरान कुन तौर पर 26 नवंबर का मामला, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया भर में एहतजाज का सिलसिला जारी किया हुआ है। हर प्रेस कॉन्फ्रेंस, हर ट्वीट उसके मुतल्लिक नजर आती है। बैरिस्टर गौहर, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो वक्त पर नहीं पहुंच सके, उनका बयान रिकॉर्ड नहीं हो सका। क्या ये किसी अंडरस्टैंडिंग का नतीजा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैक स्टेप पर जा चुकी है? एग्जैक्टली हो क्या रहा है इस मामले पर, इन तमाम मामलात पर। और फिर आप सबको मालूम है कि आज का दिन डी डे करार दिया गया था। अल-कादिर ट्रस्ट केस जिसको गुज़श्ता 1 साल से चलाया जा रहा था, उस पर हुकूमत की तरफ से बभांगे दोहल बड़े बड़े दावे किए जा रहे थे। उसका फैसला महफूज किया गया था। यह ऐलान किया गया था कि आज पीर 23 दिसंबर को इसका फैसला सुना दिया जाएगा। थी खबर गर्म के गालिब के उड़ेंगे पुर्जे, देखने हम भी गए थे पर तमाशा ना हुआ। पता चला कि अब ये फैसला बाद में सुनाया जाएगा। लगता ये है, बहुत सारे लोग इस पर कमेंट कर रहे हैं कि शायद एक स्पेस क्रिएट की गई है, मुज़ाकरात का कुछ अच्छा नतीजा निकला तो इसकी सज़ा नहीं सुनाई जाएगी। अगर मुज़ाकरात का नतीजा कुछ ख़राब हुआ, गड़बड़ हुई तो फिर सज़ा सुना दी जाएगी। क्या पाकिस्तान का अदालती निज़ाम और पाकिस्तान की अदालतें इस किस्म की वेट एंड सी की पॉलिसी अपनाती हैं या इंसाफ जो है वो होता है और होता हुआ नज़र आता है? तमाम मामलात पर बात करेंगे। मुझे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से ज्वाइन कर रही है जनाब शजरा मनसब साहिबा, मेंबर कौमी असम्बली। मुझे नईम पंजोता साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और उनकी वकला की टीम में भी शामिल हैं, वो ज्वाइन कर रहे हैं। साथ ही सीनियर सहाफ़ी जाहिद गशकोरी साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। शजरा मनसब साहिबा,
यूरोपीय यूनियन जिस किस्म का रद्द अमल आया, क्या थिंक थ्रू किया है हुकूमत ने? आप लोगों की तैयारी है? $8 अरब जाता है जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, मिलिट्री कोर्ट्स के जरिए ही सजाएं देनी है? जी, बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये है कि मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस का ट्रायल करने में कोई भी सियासी जमात में समझती हूँ कि इस बात को ज़्यादा इनकरेज भी नहीं करना चाहिए, पसंद भी नहीं करेगी, और हमेशा सबका, सियासतदानों का और बाकी अवाम का यही मौक़िफ़ रहा है। लेकिन चंद ऐसी चीज़ें होती हैं, चंद ऐसे वाक़यात होते हैं कि जिसके आई डिड नॉट वांट कि मैं इंटरप्ट करूं इतना अर्ली इनटू व्हाट यू आर सेइंग, लेकिन आपके अहम तरीन वुज़रा जो हैं वो हर टेलीविजन चैनल पर, हर टॉक शो में, हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठकर बहुत मजे लेकर ये बात करते हैं कि ऐसा डंडा चलना है, ये होना है, मिलिट्री कोर्ट्स में मजा आ जाएगा, इमरान खान। ये तो आप किस तरह कह रही हैं कि आप लोगों का मौक़िफ़ नहीं है? आप लोग, यू आर वेरी मच सपोर्टर्स ऑफ ट्रायल इन मिलिट्री कोर्ट ऑफ द सिविलियंस। मैं जैसे कि अर्ज कर रही थी, चंद ऐसे वाकयात होते हैं, मुझे नहीं पता कि कोई मजे लेके कहता है या नहीं लेके कहता, लेकिन चंद ऐसे बहुत संगीन वाकयात हो जाते हैं जिनको कि बाकी चीजों के साथ हम ये नहीं कह सकते कि ये वही चीज है। दिस इज वन ऑफ द मेनी इंसिडेंट्स दैट हैव हैपेंड। कुछ इंसिडेंट्स ऐसे होते हैं जो कि एक अपनी मिसाल आप होते हैं, जो कि हिस्ट्री में पहले, और इंसिडेंट उन्हीं इंसिडेंट्स में से एक है। पाकिस्तान ने अपनी हिफाजत खुद करनी है, पाकिस्तान ने अपनी सॉवरेनिटी की हिफाजत खुद करनी है। हमारे लिए हमारी सॉवरेनिटी की हिफाजत करने के लिए कोई नहीं आएगा, और पाकिस्तान की हिफाजत। आपकी आवाज़ दुरुस्त तरीके तक मुझ तक नहीं पहुंच पा रही। शहज़ाद साहब, मैं आपके पास वापस आता हूँ। नईम पंजोता साहब, जिस किस्म का रद्द अमल इंटरनेशनली आ रहा है, ख़ासतौर पर आपको लगता है कि जो हुकूमत है ये वो तो कह रही है कि हमारा तो ऐसा मौक़िफ़ नहीं है सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के हवाले से, तो किस किस्म की मुश्किलात आपको लगता है कि आ सकती हैं? नकवी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। देखें, ये एक तरफ से जो है ना, जब इंटरनेशनल लेवल पर कोई बात इस तरह की आती है तो इनकी स्टेटमेंट्स बदलती रहती हैं, और फिर कुछ वज़रा उनमें से फिर भी कहते रहते हैं जनाब देखें जी इनकी बड़ी लॉबीज हैं, इन्होंने फॉर्म दायर की हुई हैं, और देखें जी फलां बंदा सपोर्ट कर रहा है। लेकिन दुनिया में कहीं पर अगर ह्यूमन राइट्स की वॉलेशन होती हैं तो पाकिस्तान भी अपना मौक़िफ़ रखता है, दीगर मुल्क मौक़िफ़ रखते हैं। अगर कहीं पर कोई गलत काम हो रहा है इंसानियत के साथ तो वो आवाज़ उठा सकते हैं, वो बात कर सकते हैं। हम तो बिल्कुल वाज़ेह कहते हैं कि अगर कोई दुनिया का मुल्क ये कहता है कि पाकिस्तान में जमहूरियत की बालादस्ती नहीं हो रही है, इलेक्शन चुराया गया है, लोगों को जेल में बेगुनाह रखा गया है, तो वो बिल्कुल ठीक बात करें। आप इंडिपेंडेंट लोगों से बात करें, आप इंडिपेंडेंट इदारों से मुआयना करवा लें, और 8 फरवरी को मुआयना करके लोगों ने बता दिया कि वो किसको दहशतगर्द समझते हैं, किसको मुहिब वतन समझते हैं, किसके साथ वो खड़े हैं, किसको सपोर्ट करते हैं, कौन वो समझते हैं कि वो उनके मुल्क के लिए बेहतर है। दूसरी बात यह है कि सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल की सूरत भी नहीं हो सकता। काजी फैसल साहब ने, जो कि बड़े इनके हॉट रहे, और उन्होंने भी अपने फैसले के अंदर ये कहा हुआ है कि जनाब सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल जो है वो नहीं हो सकता, आईनी तरमीम के बाद भी नहीं हो सकता। तो फिर कैसे हो सकता है? आप एपीएस वाकये को लेकर कि जिन्होंने आकर गोलियां चलाई थी निहत्ते लोगों के ऊपर और वो दहशतगर्द थे, तो आप उस वक्त भी आपको आईनी तरमीम करनी पड़ी थी, और जाकर सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल हुआ था, और वो दहशतगर्द थे, वो मुल्क के मुखालिफ थे। यहाँ पर पाकिस्तान की अवाम में एक सियासी जमात को सपोर्ट करते हैं, उसके लीडर को कॉलर से पकड़कर घसीटते हुए लेकर गए हैं, और वो एहतजाज के लिए निकले हैं, उस के सामने आए हैं जिसने घसीटा है। तो क्या जुर्म है? अगर वहां पर लोग शामिल होकर और साकर 10 बंदों को, 15 बंदों को, 20 बंदों को अंदर लेकर चले जाते हैं, तो मोर उठाने पर या वहां पर पीटीआई का झंडा लगाने पर या वहां खड़े होकर वीडियो बनाने पर आप 10 साल सजा दे देंगे, और वो सजा देगा जो कि एक हुकूमत के नीचे एक इदारा आता है, इदारे का एक अफिसर है, वो सजा देगा। तो फिर आइन को खत्म कर दें, जो आइन कहता है कि अदलिया के 3 सतून है, रियासत के 3 सतून है, अदलिया है, लेकिन आप इस बात से तो वाकिफ, पंजोता साहब, आप इस बात से तो वाकिफ है ना कि आप खान साहब के दौरे हुकूमत में भी मिलिट्री ट्रायल्स हुए हैं सिविलियन के, और आपकी पार्टी के भी बहुत सारे लोग बढ़ चढ़ कर इसकी हिमायत में बात करते रहे। देखिए, मैंने आपको मौक़िफ़ दिया है कि जो सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल हुए हैं आईनी तरमीम के बाद हुए हैं, और वो उस वक्त हुए हैं जब एपीएस में दहशतगर्दों ने गोलियों के साथ एक पूरा एक हमला किया था, ऑपरेशन किया था, शहीद किया था बच्चों को, उस वक्त हुआ।
ٹھیک ہے، آپ اگر انڈین کوئی آپ کا پکڑا جاتا ہے تو اس کو آپ پروٹوکول دے رہے ہوتے ہیں، اگر کوئی راہ کا ایجنٹ پکڑا جاتا ہے اس کو آپ پروٹوکول دے رہے ہوتے ہیں، اور اگر سیاسی جماعت کے کارکن یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ملک کے اندر جمہوریت ہونی چاہیے، وہ ڈی چوک پہنچتے ہیں، آپ گولیاں چلا دیتے ہیں. میں ان صاحب کی کس قانون کے تحت نکال؟ وہ حدیث کی بات کر رہا ہوں میں اس کا جنہوں نے، ذکر ضرور کروں گا آج. میں ان صاحب کی بات کر رہا ہوں جنہوں نے کوئی خط لکھے تھے، میں ان صاحب کی بات کر رہا ہوں جنہوں نے کچھ خطوط لکھے تھے، جس کے بعد وہ کسی ریٹائرڈ ملٹری آفیسر کے بیٹے تھے، ان کا خود تعلق جو ہے وہ ملٹری سے نہیں تھا، ان کو اٹھایا بھی گیا تھا، ان کا ٹرائل بھی ہوا. کریکٹ می اف آئی ایم رانگ. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر تو کسی کا خفیہ اس نے سیکرٹ لیک کیا ہے تو بالکل جو ہے اس کے اوپر وہ بنتا ہے. بٹ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک پرامن احتجاج کے اوپر آپ لوگوں کو اٹھا کر لیں گے تو پوری انٹرنیشنل تنظیم میں ہر آرگنائزیشن بولے گی، لکھے گی، ہم بات کریں گے کہ یہ بالکل غلط ہے. اور سپریم کورٹ کے ججز اپنے ریمارکس کے اندر کہہ رہے ہیں کہ جب سویلین کے لیے سویلین کورٹس موجود ہیں. دیکھیں پاکستان کے اندر سب سے بڑا ہوتا ہے کس کا ہے؟ صدر پاکستان کا ہے. اور اگر صدر ہاؤس حملہ ہوتا ہے تو وہ بھی ٹرائل جو ہے وہ ATA کے تحت مقدمات درج ہوتے ہیں اور اینٹی ٹیررزم کورٹ میں ہوتے ہیں. اور یہ مقدمات لیکن پنجوتا صاحب there was a point جہاں پر احتجاج ٹرنڈ وائلنٹ، پرامن نہیں رہا تھا. اس پر آپ کی جماعت کا موقف کچھ اور ہے. آپ کی جماعت یہ کہتی ہے کہ وہ ہم نے نہیں کیا تھا، وہ کسی اور نے کیا تھا، لیکن وائلنس ٹک پلیس، اس بات سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. تو دیکھیں میں نے اس نقوی صاحب یہی گزارش کی ہے نا کہ اس وقت اگر صدر ہاؤس کے اوپر جو ہے وہ لوگ گھسے تھے، چڑھے تھے، تو وہ مقدمات بھی ATA کے تحت درج ہوئے، وہاں پر فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہوئے. آج بھی اگر عمران خان صاحب کے اوپر وہ مقدمات ہیں تو جاری ہیں. عمران خان نے اپنے دور حکومت کے اندر ان مقدمات میں کلین چٹ نہیں لی. اس نے نہیں کہا کہ میں ایگریمنٹ کروں گا اور میں واپس آتا ہوں، بھاگ کر چلا جاؤں گا. وہ کھڑا رہا ہے، وہ ڈنڈا رہا ہے. میں واپس آتا ہوں، میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں. شذرا صاحبہ آپ پلیز کنٹینیو کریں، آپ کا انٹرنیٹ کنیکشن ڈسٹرپٹ ہو گیا تھا. مجھے بتائیں کہ یہ حکومت جو ہے اس کی تیاری ہے، $8 ارب قربان کرنے کے لیے تیار ہیں آپ ٹو پے دا کاسٹ آف دیز ملٹری ٹرائلز. یورپی یونین کی طرف سے بہت ہی سیریس سٹیٹمنٹ ہے. آپ لوگوں نے تھنک تھرو کیا تھا. اسحاق ڈار صاحب نے، ہمارے جو وزرائے خارجہ موجود ہیں یورپین کیپٹلز میں، ان سے فیڈ بیک لیا تھا، اس کے بعد ہی ظاہر یہ کیا ہوگا. میرا گمان یہی ہے. دیکھیے میں جیسے کہ بات کر رہی تھی، میری بات بیچ میں رہ گئی کہ 9 مئی ایک ایسا واقعہ ہے جو کہ ہمارے پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ایسا واقعہ ہوا. یہ ایک سوچی سمجھی سکیم کے تحت پاکستان کے مختلف اضلاع میں فوجی تنصیبات پہ حملے ہوئے. ہمارے شہداء کی جو یادگاریں ہیں ان کو مسمار کیا گیا. اور اس کے بعد یہ ایک ہی وقت میں مختلف شہروں میں، مختلف جگہوں پہ یہ حملے ہوئے. سوچی سمجھی سکیم کے تحت ان کی ویڈیوز بنائی گئی، ان کے اپنے لیڈران کے جو انہوں نے کہا ہوا تھا اس کی ویڈیوز چلائی گئی. انہوں نے اپنی ویڈیوز خود بنا کے ان کے لوگوں نے لکھائی کہ کس طرح وہ آگ لگا رہے ہیں، کس طرح وہ توڑ پھوڑ کر رہے ہیں، کس طریقے سے. اور ان کے لیڈر نے خود یہ کہا ہوا ہے کہ میں نے کہا تھا کہ جا کے GHQ پہ پرامن احتجاج کرنا. اور پرامن احتجاج ٹھیک ہے، انہوں نے یہ لفظ استعمال ضرور کیا، لیکن اس سے پہلے زمان پاک میں بیٹھ کے انہوں نے نوجوانوں کی جس طریقے سے ذہن سازی کی، جس طریقے سے ان کو بتایا کہ عمران نہیں تو پاکستان نہیں، جس طریقے سے ان کو ذہنی طور پہ تیار کیا وائلنس کے لیے، جس طریقے سے انسائٹمنٹ ٹو وائلنس پہلے یہاں بیٹھ کے کی گئی. اور پھر اس کے بعد ایک نمونہ بھی اس کا زمان پاک میں دکھا دیا. جب پولیس آئی تو اس کے اوپر آنسو گیس بھی استعمال کی گئی. اس کے بعد شذرا صاحبہ I'll repeat my question. اس کا کوئی آپ کو نتیجہ نہیں نکلے گا. جی شذرا صاحبہ، میں I'll repeat my question. یہ بات نہیں ہے، یہ موقف آپ کا ہے، رہا ہے، حکومت کا ہے. وائلنس ہوئی، سب نے دیکھا، ویڈیوز بنی، سب کچھ معلوم ہے اور موجود ہے. آپ کا جو یہ موقف ہے اس کو یورپی یونین بائی نہیں کر رہا. میرا سوال پریسائزلی یورپی یونین کے متعلق ہے. کیا آپ GSP پلس اسٹیٹس کے حوالے سے جب وہ دھمکی دے رہے ہیں، تھریٹننگ سٹیٹمنٹ جاری کر رہے ہیں، آر وی ریڈی ٹو پے دیٹ پرائس اور ناٹ؟ دیکھیے یہ دھمکی کیا ان کی کہاں کس طریقے سے ٹرانسلیٹ ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے ہم دیکھ لیں گے. اور obviously ایز اے کنٹری ہم نے اپنے سارے انٹرسٹ کو واچ کرنا ہے. اور ڈپلومیسی از اے ویری ڈیلیکیٹ گیم، اس کو بڑی ڈیلیکیٹلی اور طریقے کے ساتھ انسان کو کرنا پڑتا ہے. ہم نے اپنے ملک کے انٹرسٹ کو واچ کرنا، اپنی سوورینٹی کو واچ کرنا. ہماری فوج ہماری تحفظ کی ضامن ہے. اگر ہماری فوج کی تنصیبات کے اوپر حملے ہوں گے
تو ان حملہ آوروں کو ہم دہشت گرد ہی کہیں گے اور ہم ان کو دہشت گرد nobody is saying کہ آپ ان کو نہ کہیں, nobody is saying کہ آپ ان کو سزا نہ دیں. میرا سوال آپ سے, چلے میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں, کہ ظاہر ہے کہ ان کو سزا جو ہے اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ کے تحت ان کا, یورپی یونین نے بھی آپ کو یہ نہیں کہا, یورپی یونین نے بھی آپ کو یہ نہیں کہا کہ آپ ان کو ٹرائل نہ کریں, یہ نہیں کہا کہ آپ کسی بھی شخص کو اس کے جرم کی سزا نہ دیں. انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ آپ نے انٹرنیشنل کووننٹ آن سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس کے سگنیٹری ہیں, اور یہ وہ کی ڈاکیومنٹ ہے جس پر عمل درآمد کے ذریعے آپ کو جی ایس پی پلس سٹیٹس ملتا ہے, اور اس کا آرٹیکل 14 یہ کہتا ہے کہ جو بھی سویلینز ہیں یا کوئی بھی شخص ہے اس کو رائٹ ٹو فیئر ٹرائل, اوپن اینڈ پبلک ٹرائل جہاں پر اس کو حق کے دفاع موجود ہو, اور جو بھی کرمنل نوعیت کے کیسز ہیں ان کی ججمنٹ تفصیلاً جاری کی جانی چاہیے. یہ مطالبہ ہے ان کا بھی, یہ مطالبہ نہیں ہے کہ کسی بھی شخص نے اگر کوئی جرم سرزد کیا ہے تو اس کو سزا نہ دی جائے. میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں. زاہد گشکوری صاحب, کتنا سیریس دیکھتے ہیں آپ اس بات کو کہ اتوار کا دن کرسمس سے پہلے, وہ 10-11 دن کی چھٹی کے بعد جنوری کے پہلے ہفتے میں بھی یہ بیان جاری کر سکتے تھے. یہاں پر میری انڈرسٹینڈنگ تو یہی ہے کہ 28 ممالک کا اس ڈاکیومنٹ, اس سٹیٹمنٹ کے کنسنسس پر پہنچنا اور اتوار کے دن, چھٹی کے دن اس کو جاری کرنا سیم سیریس, بہت سنجیدہ نوعیت لگتی ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ 2027 تک جو پاکستان کا سٹیٹس ہے 2023 میں ایکسٹینڈ کیا گیا تھا, وہ خطرے میں پڑ سکتا ہے, اور پاکستان کو یہ 7 سے 9 ارب ڈالر کی جو کنسیشن ملتی ہے آلموسٹ ہر سال, جو سی ایس پی پلس ہے, اس سے شاید پاکستان کے لیے مسئلہ ہوگا. یہ ایسا پہلی بار اس لیے ہے کہ اس سے پہلے 2016-17 میں آپ کو یاد ہوگا جب پاکستانی سپریم کورٹ نے انڈورس کیا تھا ملٹری کورس کو, جو کہ جیٹ بلیک ٹیررسٹ تھے, اور پاکستان میں ایک غیر معمولی صورتحال تھی دہشت گردی کی اے پی ایس کے بعد. تو اس وقت بھی یورپین یونین نے ہیومن رائٹس اور سویلین کے ملٹری ٹرائل کے بارے میں ایک آواز اٹھائی تھی, لیکن وہ شاید اس وقت کی صورتحال بہت ایک غیر معمولی تھی, اور ریاست اور پاکستان کے مختلف ممالک کے ساتھ جو وار آن ٹیرر پر کوآپریشن تھا اور نوعیت کے تعلقات تھے. اس دفعہ ایک بائی لاج تو یہی کنسیڈر کیا جاتا ہے, اور اب تو یہ پبلک ریکارڈ پہ آ چکا ہے کہ ایک سیاسی جماعت جو کہ بہت بڑی سیاسی جماعت ہے, جس کی پاکستان میں شاید اس وقت زیادہ پاپولیرٹی ہے اور سب سے زیادہ ووٹ بھی لیا ہے, ان کے ورکرز نے احتجاج کیا ہے, اور ان کے اب سپریم کورٹ نے ظاہر ایک قسم کی انڈورسمنٹ دی ہے کہ آپ فیصلے سنا دیں, بعد میں ہم ان کیسز کو دیکھیں گے. لیکن ایک بات طے ہے کہ یہ بالکل پیور سویلین ہیں جو کسی سیاسی جماعت سے جڑے ہیں, اور ظاہر ہے وہ پی ٹی آئی ہے, اور ان کے کیسز سنا دینا. اور اس پہ ایک اوپینین یہ بھی آ رہی ہے کہ میں دیکھ رہا تھا شاہ خاور صاحب کا بیان کہ ان کے اپیل نہیں ہو سکتے ہیں. میری معلومات کہہ رہے ہیں کہ اپیل بھی ملٹری کورٹ میں ہوگی. یہ بہت دلچسپ ہے, اور ایکسٹرا آرڈنری سچویشن کریٹ ہو جائے گی اگر ان کی اپیل سویلین کورٹ میں نہ ہو سکے, کیونکہ ہم نے ریسنٹلی دیکھا ہے جو لیفٹیننٹ جنرل لیول کے جاوید اقبال, آپ کو یاد ہوگا ان کا سویلین کورٹ میں, ہائی کورٹ میں وہ آیا تھا, تو یہ غیر معمولی صورتحال ہوگی اگر ان سے ٹرائل سویلین اپیل نہیں جا سکتی سویلین کورٹ میں. تو یہی ایک وجہ ہے کہ اسی پر فوکس رکھتے ہوئے جو یورپین یونین کے پاکستان کو دیے گئے اسٹیٹس پر, تو یہ بڑا مشکل ہو جائے گا پاکستان کے لیے فائنینشلی. جب آپ کوئی کار لگاتے ہیں یا کھڑے ہو جائیں, اگر تو یہ پاکستان کو اسٹیٹس آپ کو یاد ہوگا یونیلیٹری دیا گیا تھا, یونیورسٹی کا 561 ووٹ ٹوٹل تھے, جس میں 5 ممالک نے پاکستان کی مخالفت کی تھی, اور 2027 تک اس کو بڑھا دیا گیا تھا. اگر آپ کنڈیشن دیکھیں تو اس میں یہ ظاہر ہے جو ہیومن رائٹس ہے وہ ٹاپ پریارٹی ہے کسی بھی ریاست کو, جب یہ ایک امپورٹ ایکسپورٹ پہ بالکل فری ٹریڈ کرنے کی اجازت دی جاتی ہے. تو
तो ये पाकिस्तान के लिए मुश्किल हो जाएगा। गशकोरी साहब मेरे साथ रहें, ब्रेक पे जाना है मुझे, ब्रेक से वापस आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। इसमें अहम बात ये भी है कि जो यूरोपीय यूनियन ने GSP प्लस स्टेटस पाकिस्तान को दिया था, उसके लिए 2008 से 2015 के आगाज तक पाकिस्तान ने एक मॉरिटोरियम यूरोपीय यूनियन के साथ किया था, ज़बानी मुआहिदा के, जिसमें पाकिस्तान में कैपिटल पनिशमेंट यानी सजाए मौत के जितने भी कैदी थे उनको सजा तो सुनाई जाती थी, लेकिन उसको एग्जीक्यूट नहीं किया जाता था। 6 साल इस कड़ी मेहनत और 27 इंटरनेशनल कॉवेनेंट्स एंड कन्वेंशंस के ऊपर अमल दरामद के बाद हमें ये स्टेटस मिला था, तो क्या हम इसको गंवाने जा रहे हैं? बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नईम पंजोता साहब, एक तो शजरा मनसब साहिबा ने जो गुफ्तगू की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9 मई, उसमें इन्वॉल्वमेंट, खान साहब का बयान, इस तमाम मामले पर भी आप जवाब दें। दूसरा, मुझे ये बताएं कि ये जो शाखावर साहब की बात अभी मेंशन की है जाहिद गशकोरी साहब ने, आप माहिर कानून भी हैं, ज़रा समझाएं हमें कि क्या वाकई जो मिलिट्री कोर्ट से सजा याफ्ता सिविलियंस हैं उनकी अपील नहीं हो सकेगी हाई कोर्ट के लेवल पर, किसी और सिविलियन कोर्ट में नहीं हो सकेगी? क्योंकि अभी मिलिट्री कोर्ट से ही कुछ नेवी के ऑफिसर्स को सजाएं हुई थी, बाबर सत्तार साहब के सामने उनका केस लगा था, हमें उसका नतीजा भी मालूम है जो हुआ, बताएं जरा। देखें जी, बात यह है कि सिविलियन का मैंने पहले भी गुजारिश ही कि मिलिट्री ट्रायल जो है वो नहीं हो सकता, क्योंकि एक पुरअमन एहतजाज जो है हर एक का हक है, और आप उनको डालकर एक बंद कमरे के अंदर जहाँ पर ना उन्हें फेयर अपॉर्चुनिटी है, ना उनको दिफा का मौका है, ना उनको वकील करने का मौका है, ना वहाँ पर मीडिया की एक्सेस है, एक बंद कमरे के अंदर 2 दिन के अंदर कार्रवाई करके जिसको लीगल नॉलेज भी नहीं है। और इससे अगर बुनियादी तौर पर आप देखें तो किसी भी इदारे के पास अदालती जुरिस्डिक्शन नहीं है, चाहे इलेक्शन कमीशन हो, चाहे कोई डॉक्टर्स एसोसिएशन हो या पुलिस हो। अब पुलिस ही बैठ के अदालत लगा ले, या डॉक्टर्स लगा लें, या इंजीनियर्स लगा लें, या कोई भी लगा लें। तो ये मिसाल तो इस तरह की है, जब एक आपका निज़ाम मौजूद है, आपका आइन मौजूद है, आपके इंटरनेशनल कन्वेंशंस हैं, ट्रीटीज हैं, आपने साइन किए हुए हैं, हर चीज मौजूद है, तो फिर आप किस तरह से एक बंदे को उठाकर सिर्फ ये कि आपके मुखालिफ हैं या आप उनको समझते हैं कि ये जमात जो है वो पसंद नहीं आ रही आपको, तो उठाकर आप उसका ट्रायल कर देंगे? नहीं, ऐसा नहीं होता। दूसरी बात यह है कि अब जो सजाएं दी गई हैं उनके लिए डेफिनेटली एक आपके पास फॉरम जो है वो मौजूद है कि वो हाई कोर्ट में ही जाएंगी। अगर वहां पर कोर्ट मार्शल होता है तो तब भी हाई कोर्ट में आते हैं, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। तीसरी बात यह है कि जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्योंकि इस मामले को अभी जो है वो इल्तवा है और इसके अंदर फैसला जो है वो अभी नहीं आया, तो उन्होंने एक मशरूत तरीके से कहा था कि मेन फैसले से को मशरूत करके डिसाइड किया जाए, ताकि जो लोग इस वक्त हिरासत में हैं वो जो उनको रहा करना है वो छूट जाए, जिसको सजा होनी है उसको सजा मिल जाए, और जिसको जो है वो आगे अपील में जाना है वो चला जाए। 1.5 साल से बगैर किसी कानूनी जवाज के उनको फिजिकल रिमांड भी नहीं था, बल्कि पता नहीं क्या था, और उनको 1.5 साल से अपनी हिरासत में रखा हुआ है। जब आप 24 आवर्स के अंदर आप मुतल्लिका कोर्ट में, जो कि आपका आईन पाकिस्तान कहता है, आप नहीं पेश करते तो उसको समझा जाएगा कि आपने उसको अगवा किया हुआ है, हिब्स बजा में रखा हुआ है। तो 1.5 साल से ये हिब्स बजा में थे, अगवा थे, क्योंकि कोई इनको किसी अदालत के अंदर पेश नहीं किया गया। तो सुप्रीम कोर्ट को अब चाहिए कि इसके ऊपर फौरन जो है वो फैसला दे, और फैसला देकर आवाम को इंसाफ फराहम किया जाए। बाकी जो नीचे अपीलें हैं वो अब 25 को हुई है, बाकी भी 85 भी पेंडिंग, 85 में से 25 हुए हैं जो पेंडिंग्स हैं, उनके ऊपर भी डिसीजन दिया जाए। और ये जो निहत्ते लोग थे जिनको सिर्फ इस मामले के ऊपर उठा लिया गया कि किसी ने जो है वो जाकर मोर चुराया है, किसी ने ये किया, 1.5 साल आपने उनको इस तरह एक बंद कोठरी में रखा कि जहां पर कोई एक्सेस नहीं है। ओपन ट्रायल हो, पता चलता है ये एविडेंस है, वो पेश करना चाहते हैं, फेयर ट्रायल में, तो फेयर ट्रायल तो मिला नहीं। सही। अब बात इन्होंने की है कि इमरान खान साहब, देखें इमरान खान साहब ने हमेशा कहा ये फौज हमारी है, ये इदारे हमारे हैं, और उन्होंने कहा कि देखें पुरअमन एहतजाज आपका हक है। अब ये एक ट्रैप था, उससे पहले अगर देखें इमरान खान साहब की गैर आईनी तरीके से हुकूमत हटाएगी, फिर एक हमला किया गया, उस हमले में भी अल्लाह ताला ने इमरान खान साहब की जान बचा ली। तो वो देख रहे थे कि किसी सूरत ये खत्म नहीं हो पा रहा, किसी सूरत ये डाउन नहीं हो पा रहा, इनका मोराल बढ़ रहा है, तो क्यों ना कोई ऐसा मामला किया जाए जिसके जरिए हमें जवाब मिल जाए इनके ऊपर क्रैक डाउन करने का, इलेक्शन चुराने का, घरों में छापे मारने का, उठाने का, लोगों से प्रेस टॉक्स करवाने का। अब मुराद रास देख लें, वो उस दिन मौजूद थे और ये उनके बारे में कहा गया कि ये मरकजी मुलज़म है। जो ही उन्होंने प्रेस टॉक की वो उनको बरी जिम्मा कर दिया गया। इसी तरीके से अंदलीब अब्बास देख लें, खतीजा शाह, क्योंकि वो बात आप गवाह नहीं बनी तो उनको 10 महीने भुगतनी पड़ी, और अंदलीब अब्बास को छोड़ दिया गया क्योंकि उसने प्रेस टॉक कर दी। तो ये इस तरह का जो सारा किया गया वो नजर आ रहा था कि पीटीआई के ऊपर क्रैकडाउन करने के लिए एक मुकम्मल प्लान कराया गया। इसी वजह से जुडिशियल कमीशन नहीं बनाया जा रहा। हम कह रहे हैं कि वो जुडिशियल कमीशन, यही तो हमारा मुतालबा है, जो कि आइन, और कहते हैं जी कि जब एक सबूत मौजूद हो, जब एक हमें पता है जी कि आपने किया, दो राय है ही नहीं, तो फिर जुडिशियल कमीशन क्यों बनाना है? भाई ये आपकी राय है, हमारी राय है, आवाम की राय है, जो 8 फरवरी को दी है कि झूठा सारा मामला था, ये पुरअमन जमात है और
یہ मुल्क वतन पाकिस्तानी, हम इनको सपोर्ट करते हैं, यही पाकिस्तान को आगे लेकर जा सकते हैं इमरान खान। तो इसलिए जब दो राय आ जाती है तो जुडिशल कमीशन बनाया जाता है। सही। ये मुझे बता दें जरा कि बिफोर आई गो टू शजरा साहिबा, ये आपके बैरिस्टर गौहर साहब आज क्यों नहीं पहुंचे? ये इस्तगासा वाला मामला, ये आप लोगों ने तो कहा था कि आपके लिए शायद जीना मरना है ये मामला 26 नवंबर, और उस सीरियस केस के ऊपर वक्त पर ना पहुंचना, 8 फरवरी का इलेक्शन, पूरा साल आप उसके ऊपर बात करते रहे, हमारे प्रोग्राम्स में आप फॉर्म 45 की कॉपियाँ उठा कर आते रहे, ये सारा कुछ एजिटेट करने का जब मौका आया हामिद खान साहब गायब हो गए। ये एग्जैक्टली ये कौन सी लीगल स्ट्रेटजी है? देखिए बात ये है कि हामिद खान साहब तो जो है वो अपना उनका था, वो बाहर गए हुए थे, और बंदा बाहर आ जा सकता है, अगर किसी का 5 दिन का या 3 दिन का या 2 दिन के लिए आता जाता है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरी बात यह है कि 6 लोग हमारे फिर भी पाकिस्तान के अंदर ही मौजूद हैं और मुख्तलिफ कोर्ट्स के अंदर वो थे, जैसे कि हमने बताया वो मुज़ाकराती जो आज हमारा था वो मीटिंग थी, जिसमें अली अमीन जो है वो कुरम के मामले के ऊपर जो है काबीना में मसरूफ थे, सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो एक अदालत में थे, और उमर अयूब साहब मुख्तलिफ बेल्स में हाई कोर्ट में मौजूद थे। उन्होंने कल रात को बाकायदा तौर पर ये इंटीमेट किया गया था कि अगर इसको डिले कर लिया जाए, यानी रात में लेकर चले जाएं, ताकि लोग जो हैं उनको वो आ सकें। लेकिन ये कहा गया कि ये गैर रस्मी मीटिंग है और इसमें आप लाजमी जो है वो आइए और इस पर कम से कम हमारी कोई बातचीत या कोई एक स्टार्ट हो। तो वो स्टार्ट हुआ और वो उसके अंदर जो आपने देखा कि मौक़िफ़ हमारा आ गया। देखिए बैरिस्टर गौर की आपने बात की, ये केस बहुत अहम है हमारे लिए, हमने इसके ऊपर मुकम्मल तैयारी की है। फिर 1400 सफ़ों की जो एक पूरा डॉक्यूमेंट्स और पूरी अटैचमेंट की हुई है, यूएसबी के अंदर तमाम शुहदा का डाटा जो है वो शहीद जो है उनके सर्टिफिकेट जो हमें अवेलेबल थे, वो सारा डाटा, हर चीज़ जख्मियों की वो सारा लगाया गया है। और ये जो दूसरी समात थी, पिछली समात के ऊपर भी गौर साहब पहुंच गए थे। अदरवाइज आप देखें ना कि रात 10-10 बजे तक अदालतें अडयाला जेल के अंदर चलती रहती हैं। तो बैरिस्टर गौर साहब के साथ जो प्लानिंग बनाई गई थी कि आप जो है वो इतने बजे 9 बजे यानी आपने पहुंच जाना है, तो वो 9 की जगह पे 9:15 या 9:20 पे पहुंच गए या 30 पे पहुंच गए। तो उसमें मेरा ख्याल में अदालत को देखना चाहिए था कि सही, फॉर्म ठीक पर है, साफ देने का मामला ठीक है, कोई ऐसी अर्जेंसी नहीं थी कि वो डेट एडजर्न कर देते। ठीक है, मैं आपके पास वापस आता हूँ। तो आए हैं, उनकी हाजिरी भी लगी है। मैं आपके पास वापस आता हूँ। शजरा साहिबा, हुकूमत के और अपोजिशन के मुज़ाकरात अब बाकायदा शुरू हो गए हैं, आपके लोग भी इसको खुशाइन करार दे रहे हैं, वेलकम कर रहे हैं, कह रहे हैं कि जनाब हम खुले दिल के साथ बैठे हुए हैं। लेकिन हुकूमत की तरफ से एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट की गई है कि इमरान खान की रिहाई, इमरान खान के केसेस वो एजेंडे का, मुज़ाकरात का किसी तौर हिस्सा नहीं होंगे। कैन यू कंफर्म दैट? और अगर ये बात है तो लगता ही है कि फिर इट्स अ नॉन स्टार्टर। देखिए पहले तो मैं आपको ये बात बता दूं कि बड़ी अच्छी बातें मुझे अभी लगी, आइन की बातें हो रही हैं, कानून की बातें हो रही हैं, और साथ ही कहा जा रहा है कि गैर आइनी तरीके से निकाला गया इमरान खान को, तो एक दफा आइन पे दोबारा नजर डालें। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आइनी तरीका ही होता है प्राइम मिनिस्टर को निकालने का। हाँ, उस आइनी तरीके के बाद जो इन्होंने किया कि इन्होंने कहा कि हम असेंबली को डिसॉल्व कर देते हैं, वो गैर आइनी कदम उठाने की कोशिश की गई थी पीटीआई की तरफ से, जो कि उनको नहीं उठाने दिया गया। और उसके बाद इनके अपने, जैसे कि आपने खुद पॉइंट आउट किया, ये सारी चीजें सिविलियंस के ट्रायल बड़ी इमरान खान खुद कहते रहे कि हाँ कुछ ऐसे जगह होती है, कुछ ऐसे तरीके होते हैं कि हमें सिविलियंस के ट्रायल करने चाहिए मिलिट्री कोर्ट्स में, और इनके हुकूमत में होते रहे। आज इनको इंटरनेशनल अपनी कमिटमेंट्स और सारा कुछ याद आ जाता है, लेकिन जिस वक्त इनका अपना होता है उस वक्त नहीं याद आता। बहरहाल दैट डज नॉट मीन, मैं ये नहीं कह रही कि अगर इन्होंने किया तो वो सही हो गया। मैंने सिर्फ ये कहा है कि कुछ ऐसी चीजें या कुछ ऐसे इकदाम या कुछ ऐसे जरूर इंसिडेंट्स होते हैं जिनके लिए शायद ये करना पड़े। वो भी यही कहते थे, ये प्रिंसिपल की बात है, या ये हो सकता है या नहीं हो सकता। पीटीआई भी एक्सेप्शन लेती है कि कुछ इंसिडेंट्स ऐसे होते हैं, आप भी, so there is no difference. Principle, no, there is a difference because nobody else has done anything like 9th May incident in the history of Pakistan. It has never happened before, and I hope it never happens again. Anyway, अब मैं आपकी दूसरी नहीं तो फिर उसमें पॉइंट देखिए आपका। अब शजरा साहिबा फिर इस पे साथ में आप इस बात का भी जवाब दें। आई एग्री, पाकिस्तान में 9 मई जैसा वाकया इससे पहले कभी नहीं हुआ था, लेकिन हम सवाल करने पे मजबूर हो जाते हैं। वो मुराद रास का बता रहे हैं, आईजी पंजाब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इतनी बड़ी उन्होंने पीछे स्लाइड चलाई, उन्होंने कहा ये तस्वीर देखें,
یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اتنی فون کالز کی، اتنا کچھ کیا. اندلیب عباس اس گاڑی پر موجود تھی. پاکستان تحریک انصاف کا جو بندہ پریس کانفرنس کر کے ایک لکھا پڑا وہ بیان جو جادوئی کرسی تھی پریس کلب کی، وہاں پر آ کر وہی سٹیٹمنٹ جو سب نے دیا سملر سٹیٹمنٹ پڑھتا تھا اور اس کے گناہ معاف ہو جاتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو یہ جرم جو ہے وہ جرم ہی نہیں تھا، یا پھر آپ اس کو ٹریولائز کر رہے ہیں. آپ خود اس میں ایسی ڈسٹنکشن کریٹ کر رہے ہیں. آپ کی حکومت ایک طرف آپ یہ موقف رکھتے ہیں کہ اس کی بنیاد پر ملٹری کورٹ سے سزائیں بھی ہوں گی، چاہے اس کا جو ہے وہ کاسٹ جی ایس پی پلس سٹیٹس ہو. دوسری طرف وہ لوگ جو پریس کانفرنس کریں گے، اس کا کیا لاجک، کیا جواب ہے آپ کے پاس؟ دیکھیے، پہلی تو بات یہ کہ میں نے آپ کو یہ نہیں کہا کہ اگر اس کا کاسٹ جی ایس پی سٹیٹس ہی کیوں نہ ہو، اس لیے کہ میں نے آپ سے کہا کہ ہم نے اپنے ملک کی انٹرسٹ کو واچ کرنا ہے، ہر طریقے سے واچ کرنا ہے. اس میں ہم نے انٹرنلی بھی واچ کرنا ہے. اگر ہمارے ملک کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے اور فوجی تنصیبات پہ حملے ہو رہے ہیں تو ان کے پرپیٹریٹرز کو سزا بھی دینی ہے. اگر ہمیں انٹرنیشنلی ہماری جو چیزیں آ رہی ہیں ان کو بھی ہم مذاکرات کے ذریعے یا بات چیت کے ذریعے یا ڈپلومیسی کے ذریعے حل کریں گے. Everything is possible. These are not mutually exclusive things that have happened. شذرا صاحبہ، یہ جو فیسلٹی ہے پریس کانفرنس کرنے کی، اگر مراد راس کو دی جا سکتی ہے، ایک عام شہری کو دی جا سکتی ہے جس کو سزا سنائی گئی ہے، کیا وہ پریس کانفرنس کر کے اگر تحریک انصاف سے لا تعلقی کا اظہار کر دے تو اس کی 10 سال کی سزا معاف ہو سکتی ہے؟ نقوی صاحب، آپ میری پوری بات کا جواب سن لیں. اگر کسی سے پریس کانفرنس اور اس نے وہ جرم کیا ہو اور اس کے ثبوت بھی موجود ہوں اور وہ پریس کانفرنس کی وجہ سے صرف چھوٹا ہو تو یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. وہ ثبوت ہی رکھے تھے، وہ جو کہا تھا ثبوت ہی کہہ کر رکھے. انلیس کہ وہ اس بات سے معافی نہیں مانگ لیتا یا اپنی غلطی کا احساس نہیں اس کو ہو جاتا، اگر اس نے جرم سرزد کیا ہے، if he is a perpetrator of that crime، اگر اس نے آگ لگائی ہے، اگر اس نے توڑ پھوڑ کی ہے، اگر اس نے شہداء کے مجسموں کو مسمار کیا ہے تو بالکل اس کو سزا ہونی چاہیے، انلیس کہ وہ کون سے معافی نہیں مانگ لیتا. قریشی موجود نہیں تھے، وہ کراچی میں تھے. یہ کسی گورنمنٹ کے لیے یا کسی کے لیے جرم میں اس جرم کو دیکھیں، میرے لیے 6th روڈ کا میٹرو کا جو اسٹیشن ہے جہاں پر ایک سویلین استعمال کرتا ہے، اس کا جلایا جانا بھی اتنا ہی سنگین جرم ہے جتنا اسی روڈ کے آخر میں ایک ملٹری کے انسٹالیشن یا ان کے گیٹ کے اوپر حملہ آور ہونا. مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ آپ لوگ پک اینڈ چوز کر کے جب جسٹس کر رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جو ایک پریس کانفرنس کریں جن کو آپ ماسٹر مائنڈ قرار دے رہے تھے ان کو آپ چھوڑ رہے ہیں، تو پھر آپ اپنے عام شہریوں کے ساتھ بھی اتنی ہی نرمی برتیں. پنجوتا صاحب، آپ مسکرا رہے تھے، آپ کچھ کہنا چاہیں بفور آئی گو ٹو زاہد گشکوری صاحب؟ دیکھیں، میں مسکرا اس لیے رہا تھا کہ ان سے آپ نے سوال پوچھا ہے، اس سوال کا انہوں نے ایگزیکٹ جو ہے وہ جواب نہیں دیا. اور اگر مراد راس نے کو چھوڑنا جو ہے غلط تھا تو پھر پکڑے نا، پھر اس پر لگائیں ٹیمیں، پھر ایف آئی اے کو کہیں جائیں، پھر ان کو کہیں کہ آرمی کے آفیسر کو کہ جائیں، ان کو پکڑیں، ان کو اٹھائیں. کیوں جناب پرویز خٹک کو چھوڑا گیا ہے؟ کیوں باقی لوگوں نے جنہوں نے پریس ٹاکس کیے ہیں وہ آج اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ پکڑے نا. پھر پکڑیں گے آپ ان کو تو پھر پتہ چلے گا کہ آپ جو ہے آپ کا موقف جو ہے آپ اپنے اصولوں پر کھڑے ہیں. بے شک آپ نے جھوٹے کیسز بنائے ہیں، یا 9 مئی ایک باقاعدہ طور پر پی ٹی آئی کے خلاف ایک ٹریپ تھا، آپ کو لانا تھا، آپ کو کلین چٹیں دینی تھی، آپ کو مسند پر بیٹھانا تھا، خان صاحب کو جیل میں ڈالنا تھا، وہ سارا جو ہے وہ تو کیا آپ نے. بٹ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اس موقف کو سپورٹ ملے جو کہ آپ نے جھوٹا بنایا ہے تو آپ اس موقف کو تو پوری سپورٹ کریں نا. آپ ان کو پکڑیں، آپ کیوں نہیں پکڑ رہے؟ آپ جائیں، یہ پروگرام ختم ہوتا ہے، اپنے تمام لوگوں کو کہیں جو آپ کے لیڈنگ ہیں ان کو کہیں جی کہ بالکل یہ ٹاسک فورس بنائیں اور کریں، اور پھر اس کے بعد آپ آئیے پروگرام کے اندر اس بات کے اوپر موقف دیجیے گا کہ 9 مئی والے آپ لوگ ہیں. کیونکہ پہلے تو آپ اپنے گربان میں جھانکیں نا، جو آپ نے کیس بنایا وہی آپ نے اس پہ کھڑے ہو رہے ہیں. آپ ایک طرف کلین چٹ دے رہے ہیں اور ایک طرف لوگوں کو ڈال کہہ رہے ہیں یہ. میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں. زاہد گشکوری صاحب، حکومت کے پاس پی ٹی آئی کو دینے کے لیے کیا ہے آپ کے خیال میں؟ حکومت کس حد تک جا سکتی ہے؟ بالآخر مذاکرات تو شروع ہو گئے ہیں، اور تحریک انصاف آپ کے خیال میں جو مانگ رہی ہے اس میں کس کس بات سے پیچھے ہٹ جائے گی؟ حکومت کہہ رہی ہے کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کی رہائی کا معاملہ ملاقات کے ایجنڈے پر، مذاکرات کے ایجنڈے پر ہے ہی نہیں سر سے. آپ نے جو کلپ سنوایا تھا رانا ثناء اللہ صاحب کا وہ بہت اہم تھا. میرے خیال میں وہ آپ کی لیڈ سٹوری ہے کہ حکومت کے پاس کیا ہے دینے کے لیے.
حکومت کے پاس ہمیشہ اپوزیشن کو دینے کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے، اور کچھ جینون ان کی ڈیمانڈ بھی ہیں جو حکومت دے سکتی ہے. کیا حکومت کو مقتدر حلقے وہ چیز دینے دیں گے، یا حکومت چاہتی ہے کہ ایسا ہو؟ ہمیشہ نیگوسیشن ہوتی ہے، بات چیت ہوتی ہے جمہوری نظام میں، اور بہت اچھی بات ہے کہ دیر آئے درست آئے، ایک سلسلہ شروع ہو گیا. اور اس سے کچھ گشکوری صاحب، آپ نے جو بات کی ہے کیا حکومت دے سکتی ہے، یعنی نہ فیصلہ حکومت نے کرنا ہے نہ پی ٹی آئی کی طرف سے مذاکرات میں بیٹھے ہوئے لوگوں نے کرنا ہے. اگر فیصلہ عمران خان صاحب نے یا حکومت نے جس سے اجازت لینی ہے تو ان کے درمیان براہ راست مذاکرات ہی نہ ہو جائیں، وہ زیادہ بہتر رہے گا. وہ بھی چل رہے ہیں میری معلومات میں. یہ اچھا. دونوں چیزیں چل رہی ہیں کہ اب اس لیے جو فیصلہ آج آنا تھا، اور وہ کیا فیصلہ آنا تھا وہ آپ کو بھی پتہ ہے ایز اے رپورٹر، مجھے بھی پتہ ہے کہ کیا فیصلہ آنا تھا. اس کو ڈیلے کیا گیا کہ کب وہ سنانا ہے. اس میں شاید لگتا تھا کہ سزا ہو جائے گی، پھر عمران خان کی جو رہائی ہے وہ مزید آگے 3 مہینے 6 مہینے چلی جائے گی. اس کو تھوڑا ہولڈ پہ رکھیں، بات کو آگے بڑھائیں. تو یہ کوئی آسان معاملات نہیں ہے. جب دونوں جانب سے یہ بات آگے بڑھے گی، یہ تو سمبولیکلی فرنٹ لائن پہ جو آپ خود ایک آلموسٹ سفارتکار ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ باہر نیگوسیشن مجھے صحافی رہنے دیں، پیچھے سے جو اصل چیزیں چل رہی ہیں تو اس پہ کچھ حاصل نکال. لیکن ایک چیز مجھے لگتی ہے کہ لانگر ٹرم میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ برف پگھلے گی اور پی ٹی آئی کو شاید ریلیف ملنا شروع ہوگا. ان کی کچھ جو ڈیمانڈ بالکل جینون ہے، جس طرح سے ان کے سینکڑوں یا ہزاروں ایون لوگ جو ہیں وہ جیلوں میں ہیں احتجاج کرنے کی بنیاد پر، ان کو ریلیف دیا جا سکتا ہے. جس طرح آپ نے کہا کہ شاہ محمود قریشی ملتان میں تھے یا ایک جگہ تھے، کراچی اور تھے، یا ان کی دوسرے جو لوگ غالباً ہیں بیگم صاحبہ کی ان طبیعت کے وہ 20 ہاسپٹلائزڈ تھی تو وہ وہاں کیسز پہ کیے گئے ہیں کہ وہ آن دا اسپاٹ موجود تھے، جو ہیومنلی پاسبل نہیں ہے. ماڈرن گیجٹ کے ذریعے آپ نے ایویڈنس کلیکٹ کیا ہے، اور وہ وہاں نہیں تھے. لیکن ظاہر ہے الٹیمیٹلی ان کو عدالتوں سے ایک نہ ایک دن ریلیف مل جانا ہے اور وہ چھوٹ جائیں گے. لیکن ایک چیز طے ہے کہ جب نیگوسیشن شروع ہو، بات چیت آگے بڑھے، جو ایزی جینون ڈیمانڈز ہیں وہ آپ ان کی مانیں، اس کے بعد ظاہر ہے ان کو بھی پتہ ہے، وہ وکلا کی ٹیم کو بھی پتہ ہے، پی ٹی آئی کو بھی پتہ ہے کہ عمران خان نے ایسے باہر نہیں آنا. ان کو عدالتوں سے ریلیف ملے گا تو وہ باہر آئیں گے. جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ پینما کیس کو اتنا کھینچا گیا، اتنا چلایا گیا، ٹریل بلیزنگ ٹرائل تھے اور وہ چند دنوں میں ختم ہو گئے. اتنی بڑی سزائیں تو عمران خان کی سیم سزائیں ہیں. اگر جب ٹریل بلیزنگ ٹرائل ختم ہوگا اور چند دنوں میں ختم ہو سکتے ہیں. تو پاکستان میں سیاسی نظام میں سب چیز جو ہے وہ ممکن ہے. کل پی ٹی آئی نے کیا تھا، آج یہ اس سے دوہرا کر رہی ہے موجودہ حکومت. ہو سکتا ہے کل پی ٹی آئی کی حکومت آ جائے اور پتہ نہیں پھر کیا ہوگا. صحیح، ممکنات کا کھیل ہے. گشکوری صاحب میرے ساتھ رہیں، بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے. میں آپ ہی سے شروع کروں گا، بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. زاہد گشکوری صاحب، سزا نہیں سنائی گئی، عمران خان صاحب کو پوسٹ پون کر دیا گیا، اب فیصلہ 6 جنوری کو سنایا جائے گا. اس میں بات تو یہی چل رہی تھی کہ سزا سنائی جائے گی. آپ کی کیا اطلاع ہے؟ یہ ظاہر اشارتاً آپ بات پہلے بھی کر چکے کہ اس کو کسی وجہ سے، خاص وجہ سے جو ہے اس کو پوسٹ پون کیا گیا ہے، لیکن سزا رات گئے تک ٹرائل چلنا، پہلے بھی ہائی کورٹ کی آبزرویشن تھی کہ جو ٹرائل ہے اس کو جس طریقے سے سپیڈی ٹرائل کے طور پر چلایا گیا، اس نے رائٹ ٹو فیئر ٹرائل کے اوپر کوسچن مارک ڈالا ہے. پھر وہ سزائیں نہیں ٹھہر سکیں. تو پھر القادری ٹرسٹ کیس جو حکومت کہتی تھی کہ اس سے بڑا شاید کیس ہی کوئی نہیں ہے، وہ ٹھہر پائے گا اعلیٰ عدالتوں میں؟ مجھے جی اس سے کیونکہ آن گوئنگ پروسیڈنگز ہیں، میں کوئی الٹیمیٹ رپورٹر بات نہیں کر سکتا. مجھے تو نہیں لگتا یہ آگے ٹھہر پائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جس طریقے سے پینما کیس برگرفتاری سے چلایا گیا تھا، یہ بھی اسی طریقے سے چلایا گیا ہے. 101 ہیئرنگ کم از کم لگ بھگ ہوئی ہیں، 150 سے زائد گھنٹے کی پروسیڈنگز ہوئی ہیں، جس میں 65 ہیئرنگ تو بالکل باقاعدہ جو ایک مکمل سماعتیں ہوتی ہیں وہ ہوئی ہیں. اور جو ظاہر ہے ملزم ہیں اس میں نامینیٹ بہت سے لوگ ہیں جو ملک سے باہر بھی ہیں. آپ کو پتہ ہے عمران خان اور ان کی اہلیہ جو مین فیس کر رہے ہیں یہاں پر، انہوں نے اپنے وٹنسز کو ٹیسٹیفائی نہیں کرایا، کیونکہ الٹیمیٹلی ان کو پتہ ہے کہ جب چیزیں ون سائیڈڈ ہونے جا رہی ہیں تو وہ اپنا دفاع کیوں پیش کریں. یہ تو بالکل
اس لیے یہی لگتا ہے کہ یہ ایک آگے جا کے ان کو شاید فائدہ بھی ہو سکتا ہے. صحیح. گشکوری صاحب میرے پاس وقت کم ہے. پنجوتا صاحب، مذاکرات میں عمران خان صاحب کی رہائی ایجنڈا آئٹم نمبر کیا ہے آپ کے لیے؟ 1. اس کے بغیر مذاکرات کا کامیابی نہیں ہو سکتی. دیکھیں، آپ اگر دیکھیں تو یہ پوری قوم جو ہے عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. وہ چاہتی ہے کہ ایک عمران خان ہی واحد ہے جو ملک کو بچا سکتا ہے، جو آج پابندیاں ہیں، جو آج قانون کی بالادستی نہیں ہو رہی، آئین کو ڈیریل کیا گیا ہے، جو آج عدلیہ کو کمپرومائز کیا گیا ہے، آج جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ پاکستان میں ووٹ نہیں کاسٹ کر سکتے. پوری دنیا میں جو صورتحال اس وقت جا چکی ہے پاکستان کے حوالے سے، وہ صرف عمران خان کی صورت میں وہ سمجھتے ہیں. اور یہ انہوں نے فیصلہ 8 فروری کو سنایا ہے، اور انہوں نے 8 فروری کو جو فیصلہ سنایا ہے وہ یہی سنایا ہے کہ وہ 8 فروری کو انہوں نے ووٹ دے کر عمران خان کو باہر لانے کے لیے انہوں نے ووٹ دیا. انہوں نے کوئی نواز شریف کے لیے ووٹ نہیں دیا، یا شہباز کے لیے نہیں دیا، یا ان کو بٹھانے کے لیے نہیں دیا. انہوں نے ووٹ ہی پی ٹی آئی کو اس وجہ سے دیا ہے کیونکہ لوگ، پاکستان کی عوام سمجھتی ہے کہ عمران خان باہر آئیں. سب کو پتا ہے کہ جھوٹے کیسز ہیں، القادر بنا لو، سائفر بنایا ختم ہو گیا، عدت بنایا ختم ہو گیا، 34 سال سزائیں دی گئیں. کیا ٹک پائی ہیں؟ کیونکہ کوئی کیس جینوئن ہے ہی نہیں. آپ 1000 کیس بنا دینا یا پلان بنا کر بیٹھے رہیں کہ ہم نے اتنے رکھنا ہے اور اس کو سزائے. دیکھیں، عمران خان کسی آپ کی نہ عدالت سے کہ وہ سزا سنائے گی یا وہ یہ کرے گی یا کیس بنائے گی، یا جو مرضی کر. ہمارا 1 پوائنٹ ہی ایجنڈا ہے، اور وہ یہ ہے کہ عمران خان اور عمران خان کے ساتھ ساتھ تمام ورکر کی رہائی، اور ساتھ ہم مطالبہ کریں کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے 26 پہ اور 9 مئی کے اوپر. صحیح. اور 8 فروری شذرا صاحبہ، ایجنڈا آئٹم نمبر 1 کا کیا کرنا ہے؟ خان صاحب کی رہائی. دیکھیے، ایک تو یہ قوم ساری دیکھ رہی ہے اور سن رہی ہے کہ ان کو صرف اور صرف این آر او چاہیے. صرف ان کو یہ چاہیے کہ ان کے لیڈر کو این آر او مل جائے، ان کا جوڈیشل پروسیس پورا نہ ہو، اور ان کو سوائے اس کے اور کسی چیز کی پرواہ نہیں. ملک ڈی سٹیبلائز ہو جائے، ملک میں انتشار پھیل جائے، ملک پہ پولرائزیشن ہو جائے. یہ اپنی اسی ایک بات پہ اڑے ہوئے ہیں کہ ہمارے کلٹ لیڈر کو رہائی مل جائے بس، اور ہمیں کچھ نہیں چاہیے. حالانکہ آپ نے دیکھا کہ حکومت نے بار بار یہ کہا ہے کہ ہم ہر چیز پہ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم ملک کو سٹیبلائز کرنے کے لیے، ملک کی اکانومی آلریڈی الحمدللہ بہتر ہو چکی ہے، ملک صحیح سمت کی طرف چل پڑا ہے، اور ملک میں جو بار بار یہ بدامنی اور انتشار پھیلاتے ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے ہم نے یہ آفر کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ ہم ہر چیز پہ بات کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن آج یہ قوم اس چیز کی گواہی دے گی کہ ان کو سوائے اپنے لیڈر کے این آر او حاصل کرنے کے لیے اور نہ ملک سے دلچسپی ہے، نہ پاکستان کے کسی شہری سے دلچسپی ہے، نہ ہی عوام سے دلچسپی ہے. جس جوڈیشل پروسیس کا آپ کہہ رہی ہیں، صرف اور صرف جس جوڈیشل پروسیس کا آپ کہہ رہی ہیں، معذرت کے ساتھ بڑا ہی فلاڈ جو ہے وہ جوڈیشل پروسیس ہے. توشہ خانہ میں آپ عمران خان صاحب کو، بشرا بی بی کو سزا دے دیتے ہیں. وہ ملٹری سیکٹری جس کے پاس گفٹس جمع ہوتے ہیں، وہ توشہ خانہ جس کیبنٹ سیکٹری کے انڈر آتا ہے، وہ اس کی ویلیو لگانے والا بندہ، ان کو آپ سزائیں نہیں دیتے. آپ پک اینڈ چوز کر کے 2 لوگوں کو سزا دے دیتے ہیں، وہ نہیں ٹھہرتی. اس کے بعد آپ پورا مقدمہ بناتے ہیں کہ فرح گوگی 3 کروڑ روپے لے کر ٹرانسفر کرواتی تھیں اور وہ بشرا بی بی کے پاس جاتے تھے پیسے. آپ چلیں، فرح گوگی یہاں پر موجود نہیں ہے، وہ ٹرانسفر جن کے ہوئے تھے وہ تو یہاں پر موجود ہیں، ان کو آپ نہیں پکڑتے. اب یہاں پر آپ اس القادر کیس میں اگر خان صاحب کو سزا سنا دیتے ہیں اور اس میں ملک ریاض کو سزا نہیں سناتے، جو آپ نہیں سنا سکتے، یہ سب کو معلوم ہے، آپ لوگ نہیں کر سکتے یہ کام. ملک ریاض کو اگر آپ نہیں سزا دیتے تو کون اس کو پروسیس کو یقین ریفارمز کرے پہ گا؟ بات کریں، پھر یہ آ کے ہمارے ساتھ ان ریفارمز پہ بات کریں. ٹھیک ہے، جوڈیشل ریفارمز ہونے کی ضرورت ہے نا، تو یہ آئیں. یہ تو پورے ملک کے لیے بہتری ہوگی نا اگر جوڈیشل ریفارمز ہوں گے. یہ اپنے لیڈر کو رہنے دیں اور آ کے جوڈیشل ریفارمز پہ بات کریں، پولیس ریفارمز پہ بات کریں. جتنے ملک میں کام ہونے والے ہیں ان پہ آ کے ٹیبل پہ بیٹھے، اور ایک ذمہ دار اپوزیشن ہونے کے ناطے یہ پارلیمنٹ میں آئے اور پارلیمنٹ میں اپنا کردار ادا کرے تاکہ ملک آگے بڑھے، تاکہ ہم بیسک چیزیں اپنی ٹھیک ہو کریں جو کہ بالکل ہونے والی ہیں. میں اس سے اگری کرتی ہوں آپ سے، لیکن ان کا جو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ عمران خان 2 نہیں 1 پاکستان یہ کہا کرتے تھے، تو اب تو 2 پاکستان یہ مانگ رہے ہیں نا کہ عمران خان کو بغیر کسی ٹرائل کے رہا کر دیا جائے کیونکہ وہ عمران خان ہے، ان کا کلٹ لیڈر ہے. That's not possible. But everything should be talked about in the parliament. Everything should be discussed and debated. اور ڈیبیٹ اور ڈسکشن کے بعد
कई मामला बेहतर हो सकते हैं और कई चीजें निकल सकती हैं। सही, लेकिन इसी इनको पॉइंट पर द जमहूरियत डिबेट के कम्स टू अ इस्तेमाल क्लोज। द डिबेट कम्स टू अ क्लोज। शजरा मनसिब साहिबा, वक्त मेरे पास खत्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी पार्टिसिपेशन का। नईम पंजोता साहब, जाहिद गुशकोरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।